बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटों और बेटियों, वेलकम टू माई चैनल। आज की वीडियो खास कर इस मौजू पर है, एक बूढ़े शराबी की तौबा का वाक़या। तो बहन भाइयों, बेटों और बेटियों, आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए तैयार की गई है। इसलिए आपको चाहिए, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में एक बूढ़ा शराबी की तौबा का वाक़या क्या है। जवानों, आओ मैं तुम्हें एक बूढ़े शराबी की तौबा की कहानी न सुनाऊँ। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दौर मुबारक है। आपके दौर में एक गुनाहगार शराबी बूढ़ा था। एक ज़ात हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक घर से बाहर निकले। आपने एक घर में आग की रोशनी देखी और साथ में गाने बजाने की आवाज़ भी सुनी। आप फ़ौरन इस घर में दाखिल हो गए तो आपने देखा कि एक बूढ़ा शख्स बैठा हुआ है। सर के बाल उसके सफ़ेद हैं, सामने शराब भी रखी हुई है। एक लौंडी गाना गा रही है और दूसरी लौंडी नाच रही है। ये देखकर आपने इस बूढ़े शख्स को कहा, ओ नादान, तेरी टांगें कब्र की तरफ जा रही हैं और तू काम कैसे कर रहा है? मेरी दाढ़ी का एक बाल सफ़ेद हुआ था तो मैंने मौत को करीब पाया था। हाय ओ नादान, तेरी तो सारी की सारी दाढ़ी सफ़ेद हो चुकी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अभी तक तूने मौत की परवाह क्यों न की? ओ नादान, तू बजाय रहमान को राज़ी करने के शैतान को राज़ी कर रहा है। सामने शराब लगी हुई है, एक लौंडी नाच रही है और दूसरी लौंडी गा रही है। इतना बड़ा गुनाह, इतनी बड़ी गलती। ये सुनकर बूढ़े आदमी ने अपना सर उठाया, हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु को देखकर कहने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, मेरी तो गलती है ही है, पर आज एक गलती आपने भी कर डाली है। वो ये है कि आप बग़ैर इजाज़त के मेरे घर में दाखिल हो गए हैं, कि बग़ैर इजाज़त के किसी घर में दाखिल होने से आपने खुद ही मना फरमाया है। हज़रत, ये आपकी गलती है कि आप बग़ैर इजाज़त मेरे घर में दाखिल हुए हैं। फरमाया, बूढ़े, तुम कहते हो, तुम सच कहते हो, ये मेरी कमज़ोरी है। हाय मैं कुर्बान जाऊँ हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शान पर कि आपने छोटी सी गलती भी तस्लीम करके उम्मत के नौजवानों को सबक दिया कि जवानों, गलती करके फ़ौरन ही तौबा कर लेना चाहिए। गलती करके तस्लीम कर लेना भी अल्लाह के महबूब बंदों का शेवा है। अपनी गलती मान कर अगले से माफ़ी तलब करना अल्लाह के महबूब बंदों का शेवा है। वो बंदा अल्लाह का महबूब बनने के काबिल है जो शख्स गुनाह करके फ़ौरन तौबा कर लेता है, अपनी गलती तस्लीम कर लेता है, अपनी कमज़ोरी तस्लीम कर लेता है। जब इस बूढ़े शख्स ने कहा कि आज आपने भी एक गलती कर डाली है कि आप बग़ैर इजाज़त के किसी के घर में दाखिल हो गए हैं, तो आप रज़ियल्लाहु ने जब ये अल्फाज सुने तो आपकी आंखें आंसुओं से भर गईं और ये कहते हुए इस घर से बाहर निकल गए कि मियाँ मुझे माफ़ कर देना। अब ये बूढ़ा शख्स छुपता फिरता रहा कि हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुझे शराब पीते देख लिया है, मुझे गुनाह करते देख लिया है। अब मुझे सज़ा ज़रूर मिलेगी। अब मैं इनके वार से नहीं बच सकता। जो बूढ़ा शराबी एक अरसे तक हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के मजलिस में ना आया, ये सोचकर कि अगर मैं उमर के सामने आया, उमर मुझे मार देंगे, मुझे सज़ा देंगे। एक दिन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु लोगों की एक जमात के साथ बैठे हुए थे कि वही बूढ़ा शख्स खुद को छुपाता हुआ आया और मजलिस के आखिर में बैठ गया। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब इस बूढ़े शराबी को देखा, किसी को कहा कि जाओ इसको मेरे पास ले आओ। एक शख्स गया और इस बूढ़े शख्स को जाकर कहा, मियाँ उठ, तुझे अमीरुल मोमिनीन बुला रहे हैं।
یہ سنتے ہی وہ بوڑھا شرابی شخص کانپ اٹھا، لرز اٹھا کہ آج تو مارا گیا، آج عمر کے بعد سے مجھے کوئی نہیں بچا سکتا، مجھے عمر اس گناہ کی سزا ضرور دیں گے۔ عمر رضی اللہ عنہ کا خوف اس بوڑھے شخص پر طاری ہو گیا، چھا گیا۔ یہ بوڑھا شخص اٹھا، تھوڑا آگے گیا، جا کر وہیں بیٹھنے لگا تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے خود اسے اشارہ کیا کہ میرے پاس آؤ، آگے آؤ۔ یہ بوڑھا شخص کانپتا ہوا، ٹانگیں تھر تھر کانپ رہی ہیں کہ آج میں مارا گیا۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ بلا رہے ہیں کہ آگے آؤ۔ یہ بوڑھا شخص تھوڑا سا آگے آیا، وہیں بیٹھنے لگا۔ پھر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اشارہ کیا کہ میرے قریب آؤ، بزرگ میاں میرے قریب آؤ۔ کانپتا تھرتھراتا ہوا یہ بوڑھا شخص جب حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے قریب گیا تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس بوڑھے شرابی کو اپنے ساتھ بٹھا لیا اور آہستہ آہستہ اس بوڑھے شخص کے کان میں کہا کہ بزرگ میاں، مجھے اللہ کی ذات کی قسم تو پریشان نہ ہو، میں نے کسی کو ابھی اس واقعہ کی خبر نہیں سنائی، میں نے کسی کو بھی نہیں بتایا کہ یہ بوڑھا شخص شرابی ہے، گناہ گار ہے۔ یہ سن کر اس بوڑھے نے کہا حضرت پھر اپنا کان بھی میرے قریب کرے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنا کان اس شخص کے قریب کیا تو اس بوڑھے شخص نے حضرت رضی اللہ عنہ کے کان میں کہا یا حضرت مجھے اللہ کی عزت اور جاہ و جلال کی قسم، جس رات آپ نے مجھے گناہ کرتے دیکھا تھا آپ تو واپس چلے آئے، لیکن ندامت اور شرمندگی کی وجہ سے میں نے دوبارہ وہ کام ہی نہیں کیا۔ میں نے پکی توبہ کر لی تھی کہ یا اللہ میں اتنا گر گیا ہوں کہ آج عمر نے بھی مجھے گناہ کرتے دیکھ لیا۔ مالک میں پکی توبہ کرتا ہوں، آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا۔ یہ سن کر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ خوشی سے جھوم اٹھے۔ آپ نے شرابی کا ہاتھ پکڑا، بلند کر کے فرمانے لگے اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ فرمایا لوگو اگر تم بھی اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہو تو آج سے پکی توبہ کر لو، آج کے بعد کوئی گناہ نہ کرنا، تو پھر آج سے ہی اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ درست کر لو۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ایک آدمی کو اپنی مجلس میں موجود نہ پایا، حالانکہ وہ ایک عرصے تک آپ کی مجلس میں آتا رہا۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو یہ اندیشہ ہوا کہ کہیں وہ کسی مصیبت سے دو چار نہ ہو گیا ہو، کسی مشکل میں نہ پھنس گیا ہو، تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو اپنے ساتھ لیا اور اس شخص کے گھر چلے گئے۔ جب آپ اس کے گھر پہنچے تو دروازہ بالکل ہی کھلا پایا۔ جب دروازہ کھلا تھا تو آپ دروازے کے اندر داخل ہو گئے، دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ خود بیٹھا ہوا ہے جو اس کی بیوی اس کے لیے برتن میں شراب ڈال رہی ہے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب اس کے ہاتھ میں شراب دیکھی تو عبد الرحمن بن عوف سے فرمانے لگے کہ یہی وہ چیز ہے جس نے اس شخص کو ہم سے جدا کر دیا ہے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا اور نادان تو شراب کی لت میں کیسے آ گیا، تو شیطان کی گرفت میں کیسے آ گیا؟ تجھے پتہ نہیں ہے کہ جو شخص شراب پیتا ہے تو شراب کی حالت میں اسے پتہ ہرگز نہیں چلتا کہ میری بہن کون ہے، میری بیوی کون ہے، دونوں کے درمیان فرق ہرگز نہیں کر پاتا۔ اور نادان تجھے پتہ نہیں ہے کہ شراب پینے والے کے بارے میں میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 3 شخص ایسے ہیں جو قیامت کے دن جنت کی خوشبو تک نہیں سونگھیں گے، ان میں سے ایک بدبخت شرابی بھی ہوگا۔ اور نادان کیا تو جنت میں نہیں جانا چاہتا؟ اور اس گندے سے پانی نے تجھے دین سے دور کر دیا، تجھے اللہ سے دور کر دیا، اس کے رسول سے دور کر دیا، یہاں تک کہ عمر سے بھی دور کر دیا۔ پھینک دے اس شراب کو، آجا میرا کریم رب تیرا انتظار کر رہا ہے، تو یہاں بیٹھا ہوا ہے، میرے کریم رب کی رحمت تو تیرا بڑھ چڑھ کر انتظار کر رہی ہے۔ وہ کہہ رہی ہے کہ اے بندے ایک بار میری چوکھٹ پر آ کر تو دیکھ، ایک بار اپنا دامن پھیلا کر تو دیکھ، میں بخشش کی حد نہ کر دوں تو مجھے رب العالمین نہ کہنا۔
بس عمر کا جو کہنا تھا کہ اس شخص کے ہاتھ سے شراب چھوٹ گئی، اس نے فوراً ہی پکی توبہ کر لی کہ آج کے بعد میں کوئی گناہ نہیں کروں گا۔ پھر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص گناہ کرنے کے بعد فوراً ہی توبہ کر لیتا ہے وہ اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے۔ تو بہن بھائیوں، بیٹوں اور بیٹیوں، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔